یہ بات ذہن میں رکھیں کہ توفیقات اس کی جانب سے ہوتی ہیں, تو اس سے ہمیشہ توفیق مانگیں کہ اللہ اپنے حضور جھکنے کی توفیق نصیب کر دے. اس سے بڑا بدبخت نہیں ہے جو اللہ کے حضور جھکنا بھی نہیں جانتا. فجر کی اذان ہو رہی ہے اور وہ سو رہا ہے, ظہر گزر گئی کھیل کود میں لگا ہے, عصر گزر گئی وہ اپنے کاروبار میں منہمک ہے, مغرب عشاء گزر گئی اس کو خبر بھی نہیں, پانچ نمازیں پانچ اوقات میں گزر گئی اور اس کا سارا وقت غفلت میں گزر گیا. کیسے چین کی نیند آ گئی, کیسا مسلمان ہے, کیسا کلمہ گو ہے, اللہ کی حضور سجدہ ریزی کی سارا دن توفیق نصیب نہیں ہوئی. پھر اگلا دن بھی یوں گزر گیا, زندگیاں گزر جاتی ہیں, توفیق کے سجدہ نصیب نہیں ہوتی. اس شخص سے بڑا بدبخت کوئی نہیں جس کو اللہ کی حضور جھکنا نصیب نہیں ہوتا. اور یہ بات ذہن میں رکھیے گا, اللہ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو رزق بند نہیں کرتا, اس کے لیے آب و دانے کی بندش نہیں کر دیتا, اس کی دیگر ضروریات روک نہیں لیتا, اس کو ہر کچھ بہم پہنچ رہا ہوتا ہے, لیکن اللہ کسی سے ناراض ہو سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے. بندہ سمجھتا میں نماز نہیں پڑھتا, میاں تو کون ہے تجھے توفیق سجدہ ہی نہیں دی جا رہا, تو نے اللہ کو ناراض کر لیا ہے, وہ تجھے اپنی چوکھٹ پہ بلاتا ہی نہیں, اپنی دہلیز پہ تمہیں حاضری کا اذن ہی نہیں دے رہا. تو اس سے معافی مانگو اور پنج گانا با جماعت نماز شعار زندگی بناؤ. اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی مرویات سے ہے, صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے کہ آقا کریم نے ارشاد فرمایا, ان احدکم اذا صلى ينادي ربه, تم میں سے جب کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو وہ اپنے رب سے سرگوشیاں کر رہا ہوتا ہے. یہ اپنے رب سے ہم کلام ہونا ہے. حضرت سہل بن عبداللہ تس طریقے سے جنگل میں رہتے تھے, کچھ لوگ انہیں ملنے گئے تو کسی نے پوچھا واپسی پہ کہ حضرت یہاں تنہائی میں دن اور راتیں کیسے کاٹتے ہو, تو حضرت سہل نے کہا تمہیں کس نے کہا ہے میں تنہا رہتا ہوں, کہا کسی نے کیا کہنا تھا, ہم خود دیکھ رہے ہیں آپ تنہا ہیں. فرمایا تم نے غلط دیکھا, میرا جب اس سے باتیں کرنے کو جی چاہتا ہے تو میں نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہوں, اور جب اس کی باتیں سننے کو جی چاہتا ہے تو قرآن کھول کے بیٹھ جاتا ہوں, کبھی اپنی سناتا رہتا ہوں کبھی اس کی سنتا رہتا ہوں, تمہیں کس نے کہا میں تنہا رہتا ہوں, میں تو دم دم اپنے رب کے ساتھ رہتا ہوں. تو جو نماز پڑھتا ہے وہ اپنے رب سے سرگوشیاں کرتا ہے, وہ اپنے رب سے بات کرتا ہے, اپنے رب سے ہم کلام ہوتا ہے. تو خوش نصیب لوگ جنہیں پنج گانا نماز نصیب ہوتی ہے, اور پھر اگر اس کے آداب کی رعایت کے ساتھ نصیب ہو, نماز پڑھنے کا جو انداز ہے وہ نصیب ہو جائے, جیسا کہ حدیث احسان میں ہے, جبریل امین نے حضور سے کچھ سوال کیے تھے, ان میں سے ایک سوال تھا حضور احسان کیا ہے, تو فرمایا تو اپنے رب کی عبادت اس طرح کرے کأنک تراہ ہو, گویا تو اسے دیکھ رہا ہے, یہ تیری کیفیت ہو کہ تو اپنے رب کا دیدار کر رہا ہے. اللہ اکبر. حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ جس رب کی عبادت کرتے ہو کبھی اس کو دیکھا بھی ہے, کبھی اس کیفیت سے بھی گزرے ہو, تو فرمایا لم اعبد ربا لم اراہ, جب تک دیکھتا نہیں سجدہ ہی نہیں کرتا. تو اپنے رب کی عبادت ایسے کرو کہ تم گویا اسے دیکھ رہے ہیں, اور اگر یہ کیفیت تمہاری پیدا نہیں ہوتی تو کم از کم اس کیفیت میں آؤ کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. اور یہ تصور بھی کون سا کم ہے کہ میرا مالک مجھے محبت کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے, اس تصور میں سرشاری تاری ہو جاتی ہے کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے. تو وہ انتہائی کیفیت ہے کہ اپنے رب کی عبادت اس طرح کرو کہ گویا تم اسے دیکھ رہے, اور اگر وہ کیفیت تاری نہیں ہوتی تو اس کیفیت میں ڈوب جاؤ کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اگر یہ کیفیت بھی نصیب ہو جائے تو نماز کی لذت نصیب ہو جائے, نماز کا سرور نصیب ہو جائے, نماز کا حظ پیدا ہو.